एक्सक्लूसिव मनाजिर आप आज टेलीविजन स्क्रीन की देख रहे हैं। अब से कुछ देर पहले मरियम नवाज जब लाहौर एयरपोर्ट पहुंची थी तब ये एयरपोर्ट के अंदर के मनाजिर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। नून लीग की सीनियर लीडरशिप यहां मौजूद है और कारकुनान भी यहां मौजूद हैं। एयरपोर्ट के अंदर आप देख सकते हैं गहमा गहमी सी नजर आ रही है। मरियम नवाज जब यहां पर आई हैं, जाहिर है उनकी एक कैरिस्मेटिक शख्सियत है, लोग उनसे मोहब्बत करते हैं, वालेहाना तौर पर उनके दिलदादा हैं। इसी सिलसिले में यहां पर जिस तरह से उनका इस्तकबाल किया गया है वो अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। सीनियर लीडरशिप नून लीग की यहां मौजूद है उनका इस्तकबाल करने के लिए, और जिस तरह से उनका इस्तकबाल हुआ वो अपने नाज़रीन के साथ हम शेयर कर रहे हैं। लाहौर एयरपोर्ट में डिपार्चर से लेकर उन्हें बाहर ले जाने तक, एयरपोर्ट से बाहर जब लाया गया तो तमाम तर सीनियर क़यादत उनके साथ मौजूद रही। जब वो डिपार्चर तक पहुंची एयरपोर्ट पर उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया सीनियर क़यादत की जानिब से, और फिर वहां से उनको एयरपोर्ट से बाहर तक लेकर आया गया है। और कैप्टन सफदर रिटायर्ड भी उनके साथ मौजूद है। वो यहां से गाड़ी में बैठकर रवाना हो चुकी हैं। आप ये कुछ देर पहले के एक्सक्लूसिव मनाज़िर आज न्यूज़ की टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिस पर हम आपको दिखा रहे हैं कि जब जैसे ही वो डिपार्चर से बाहर आई हैं उनका इस्तकबाल किया गया, उन्हें बुके दिया गया और फिर सीनियर रहनुमाओं के साथ वो यहां से रवाना होते हुए गाड़ी में बैठी हैं और अब वो एयरपोर्ट से बाहर आ चुकी हैं। ये उस वक्त के मनाजिर है जब डिपार्चर वो उनका हुआ और फिर वो वहां से बाहर आते हुए कॉरिडोर तक आई हैं एयरपोर्ट के, और उसके बाद कॉरिडोर से उन्हें गाड़ी में बिठाकर और सख्त सिक्योरिटी में कारकुनान के वालेहाना इस्तकबाल के साथ उन्हें यहां से अब ले जाया जा रहा है पंडाल तक, जहां पर कारकुनान की एक बड़ी तादाद उनका इंतजार कर रही है और एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि चंद ही लम्हों में जब वो वहां पहुंचेंगी तो फिर खिताब करेंगी। इस बार चीफ ऑर्गेनाइजर के तौर पर नून लीग की वो पहुंची हैं और एक नई सोच लेकर बीइंग अ यंग लीडर नून लीग की वो आई हैं, और यकीनी तौर पर एक्सपेक्ट यही किया जा रहा है कि पार्टी की जो स्ट्रैटेजी है आइंदा आने वाले दिनों के लिए उसमें कुछ तब्दीली भी नजर आएगी। मरियम नवाज जैसे ही यहां पर पहुंची उन्होंने एक ट्वीट किया और ट्वीट में उन्होंने लिखा पाक सरजमीन शादबाद, और साथ में जो मुख्तसर उन्होंने गुफ्तगू की एयरपोर्ट पर उन्होंने उसमें यह भी कहा कि नवाज शरीफ भी जल्द पाकिस्तान आएंगे। जब वो यहां पहुंची तो फूलों का बुके उन्हें दिया गया। बुके को रिसीव करने के बाद वो यहां से रवाना हुई हैं। ये मनाजिर एक्सक्लूसिव आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये कॉरिडोर के मनाजिर हैं जब वो एयरपोर्ट से बाहर आ रही थी तब तक कि जब तक वो गाड़ी में बैठी हैं। जी हाँ, एक जानिब आप वो मनाजिर देख रहे हैं जब वो एयरपोर्ट के अंदर थीं और जिस तरह से उनका इस्तकबाल किया गया, उन्हें रिसीव किया गया, और बराह रास्त आप मनाजिर जो आप देख रहे हैं वो जलसागाह के मनाजिर हैं। मरियम नवाज जलसागाह पहुंच चुकी हैं। विजुअल्स अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर आप बराह रास्त देख रहे हैं। मरियम नवाज एयरपोर्ट से निकलकर अब जलसागाह में पहुंच चुकी हैं। उनकी गाड़ी के गिर्द हिसार बनाया गया है और देख सकते हैं कि एक बहुत बड़ी तादाद कारकुनों की यहां पर नजर आ रही है। दूर तक अगर देखें तो सिर्फ नून लीग के झंडे और उनके कारकुन ही नजर आ रहे हैं, और जिस तरह से कारकुनान अपनी चीफ ऑर्गेनाइजर से वालेहाना मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं, यकीनन वो काबिल दीद है। मरियम नवाज के साथ साथ दीगर लीडरशिप भी यहां पर पहुंची है। मुस्लिम लीग नून के जो लंदन के सदर हैं वो भी यहां आए हैं। लंदन की दीगर लीडरशिप भी मरियम नवाज के हमरा पाकिस्तान पहुंची है, और पाकिस्तान पहुंचने पर जो पाकिस्तान की क़यादत है वो यहां पर रिसीव करने के लिए पहले से मौजूद थी, जिसमें वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल उनके साथ मौजूद थे, आबिद शेर अली यहां मौजूद थे, और कैप्टन सफदर रिटायर्ड भी मौजूद थे जिन्होंने उन्हें यहां पर रिसीव किया है। अब मरियम नवाज जलसागाह पहुंच चुकी हैं। जलसागाह के बराह रास्त मनाजिर आप देख रहे हैं। कारकुनों की एक बड़ी तादाद मौजूद है। कारकुनान ने मरियम नवाज के हक में नारे लगाए हैं। शेर आया के भी नारे लगाए गए हैं। जलसागाह में नून लीग के परचमों की बहार भी आप देख सकते हैं। इंतजामात काफी यहां पर पुरजोर नजर आ रहे हैं और एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि मरियम नवाज चूंकि एक नए ओहदे के साथ पाकिस्तान वापस पहुंची हैं तो नून लीग की जो सियासत होगी उसमें एक नई लहर नजर आएगी और उनके बयानिए में भी एक नई लहर नजर आने का इम्कान है। और आज जो वो जलसागाह में तकरीर करने जा रही हैं, ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि वो काफी धुआंधार तकरीर हो सकती है, क्योंकि अब से जितने महीने गुजर चुके हैं, 3.5 माह का वक्फा जो गुजर चुका है, मकामी तौर पर उन्हें यहां पर खाली मैदान मिला। उनके ऑपोजिशन को जो उनके राइवल्स हैं यानी पीटीआई की अगर बात करें तो पाकिस्तान में उन्हें खुल के मैदान मिला, क्योंकि वो गैर मौजूद
موجود تھیں، اب وہ واپس آ گئی ہیں، تو اب پی ٹی آئی کو وہ بھرپور جواب دیں گی ان کی سیاسی نقطہ چینی کی اور سیاسی تنقید کی۔ اسی سلسلے میں آج ابتدائی طور پر ایئرپورٹ کے احاطے کے اندر ہی کچھ ہی میٹر کے فاصلے پر ایک جلسہ گاہ منعقد بنایا گیا ہے، جلسہ گاہ بنایا گیا ہے، یہاں پر وہ پہنچ چکی ہیں اور اب سے کچھ دیر میں یہاں پہ وہ خطاب کرنے جا رہی ہیں۔ یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں، جیسے کہ ہمارے ساتھ موجود تھے ہمارے لاہور کے بیورو چیف، جنہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ 1 کلومیٹر تک اگر دیکھا جائے تو دور تک کارکنان ہی نظر آ رہے ہیں۔ لیگی رہنما مریم نواز جلسہ گاہ پہنچ چکی ہیں، کچھ ہی دیر میں وہ یہاں پر خطاب بھی کریں گے۔ سینئر قیادت نے ان کو آج ریسیو کیا اور ان کا استقبال کیا، انہیں بکے دیا گیا۔ کوریڈور سے گزرتے ہوئے ہم نے ان کی ایکسکلوسیو فوٹیج بھی آج نیوز کی ٹیلی ویژن اسکرین پر شیئر کی، اور اس کے بعد اب وہ جلسہ گاہ پہنچ چکی ہیں، جو کہ ایئرپورٹ سے 300 میٹر دور جلسہ گاہ سجائی گئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ کارکنان کی ایک بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے، جو کہ مسلسل نعرے بازی کر رہے ہیں، اور جوش و جذبہ کارکنان کا عروج پر ہے، آسمانوں کو چھو رہا ہے، بینرز اٹھائے ہوئے ہیں، پارٹی پرچم لوگ لہرا رہے ہیں، اور ایک احاطے میں ان کی تمام تر گاڑیاں، جس میں سیکیورٹی گاڑیاں اور دیگر رہنماؤں کی گاڑیاں بھی موجود ہیں، وہ یہاں پر پہنچی ہے، اور ایک نیا جوش و جذبہ نون لیگی کارکنان میں نظر آتا ہے۔ اور 3.5 ماہ کا عرصہ جب وہ یہاں پر نہیں تھی، لگ ایسا رہا ہے کہ ایک نئی سوچ اور نئی توقعات کے ساتھ نون لیگی رہنما یہاں پر پہنچے ہیں، ان کے ساتھ جو ان کے ساتھ موجود تھے، اور جو کارکنان ہیں ان کی ایک بڑی تعداد بھی موجود ہیں۔ بالکل، ویژول اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں، مریم نواز اب سے کچھ دیر پہلے جلسہ گاہ پہنچی ہیں اور کارکنان کی بڑی تعداد یہاں موجود ہے، اور جلسہ گاہ پہنچنے پر مریم نواز کے حق میں نعرے بازی کی گئی ہے، کارکنان کے مریم نواز کے حق میں نعرے بھی لگائے گئے ہیں۔ جلسہ گاہ میں نون لیگ کے پرچموں کی بہار بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اور وزیر داخلہ رانا ثنا نے بھی اس حوالے سے ٹویٹ کیا ہے اور پارٹی کی چیف آرگنائزر کو خوش آمدید کہا ہے۔ انہوں نے لکھا ہے اپنے ٹویٹ میں کہ مریم نواز کے لیے خوش آمدید، امید سحر، یہ لفظ انہوں نے اپنی ٹویٹ میں لکھے ہیں مریم نواز کے لیے۔ رانا ثنا وفاقی وزیر داخلہ ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ خوش آمدید، امید سحر، یعنی مریم نواز کو وہ امید سحر کہہ رہے ہیں اور انہیں والہانہ انداز میں ٹویٹ کر کے خوش آمدید کہہ رہے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ کچھ ہی دیر پہلے رانا ثنا نے ٹویٹ کیا ہے، امید سحر کے الفاظ استعمال کیے ہیں انہوں نے مریم نواز کے لیے، جس سے میرے خیال میں یہ ٹرانسلیٹ کیا جا سکتا ہے کہ وہ ایک نئی امید کی کرن ہے نون لیگی جو تمام تر کارکنان ہیں ان کے لیے، اور پارٹی کے لیے بھی ایک نئی سوچ لے کر آئی ہیں، چونکہ ان کے عہدے کو بھی اب بڑھایا گیا ہے۔ اب وہ چیف آرگنائزر کے طور پر 3.5 ماہ کے وقفے کے بعد سیاست میں دوبارہ سے آنے جا رہی ہیں، اور آتے ہی جس طرح کا پیغام انہوں نے دیا کہ مریم نواز نے کہا کہ میاں نواز شریف جلد پاکستان آئیں گے، تو لگ ایسا رہا ہے کہ وہاں سے تمام تر سیاسی جو نئی اسٹریٹجی ہوگی نون لیگ کی وہ لے کر مریم نواز آج پاکستان پہنچی ہیں، اور وہ سارے کارکنان جو کہ بالخصوص مریم نواز کے فالوور ہیں اور ان سے ایک نئی جان کی توقع رکھتے ہیں نون لیگی پارٹی کے لیے، وہ ان کو فالو کرتے ہوئے آج یہاں پہنچے ہیں۔ ابتدائی طور پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ یہاں پر خطاب کرنے کے بعد قافلے کے سمیت جاتی عمرہ جائیں گی، اور چند مقامات پر جہاں جہاں ان کو وقفہ ملے گا وہاں پر وہ مختصر خطاب بھی کریں گی، اور جاتی عمرہ تک وہ پہنچیں گی، اور پھر ایک نیا آغاز ہوگا نئی سوچ کے ساتھ۔ نون لیگ اب جو نئی اسٹریٹجی سمجھتی ہے کہ پنجاب میں بالخصوص کس طرح سے جو سوچ ہے اس کو تبدیل کرنا ہے، سیاست کو نیا رنگ کیسے دینا ہے، اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے اس حوالے سے وہ اپنی سیاست کا دوبارہ سے پاکستان میں 3.5 ماہ کے وقفے کے بعد آغاز کرنے جا رہی ہیں۔ جی ہاں، مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر مریم نواز لاہور ایئرپورٹ پر پہنچی ہیں اور انہوں نے میڈیا سے مختصر گفتگو بھی کی۔ انہوں نے کہا کہ ابھی میری تمام توجہ نون لیگ پر ہے، نون لیگ کے تنظیمی ڈھانچے کو مضبوط کرنا چاہتی ہیں۔ انہوں نے خاص طور پر یہ کہا کہ میں نوجوانوں کو نون لیگ میں لانا چاہتی ہوں، پارٹی پہاڑ کی طرح ہیں، جو اس سے گرے گا وہ پتھر کا ہو جائے گا۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نواز شریف کی وطن واپسی سے متعلق ان سے سوال کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف تیاری کر رہے ہیں، اس وقت نواز شریف کی واپسی کی حتمی تاریخ نہیں بتائی جا سکتی، لیکن وہ بہت جلد پاکستان میں ہوں گے۔ نواز شریف کی وطن واپسی کی حتمی تاریخ تب دی جائے گی جب واپسی کا ٹکٹ بک ہو جائے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مریم نواز کہہ رہی تھیں کہ 3 سال کے بعد اپنے والد سے ملی تھی، کبھی اتنا عرصہ ان سے دور نہیں رہی۔ وہ 5 اکتوبر کو پاکستان سے وہ روانہ ہوئی تھی، اپنے والد کے ساتھ انہوں نے وقت گزارا۔ ان 4 ماہ میں اپنے والد سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ میاں نواز شریف کے حوصلے بلند ہیں۔
براہ راست مناظر جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ جلسہ گاہ کے مناظر ہیں. ایئرپورٹ سے کچھ میٹر کے فاصلے پر نون لیگ نے آج ایک جلسہ بھی آرگنائز کیا ہے, یہ اس کے مناظر ہیں. مریم نواز یہاں پر پہنچ چکی ہیں, کارکنان کی بڑی تعداد یہاں موجود ہے, پارٹی پرچم آپ دیکھ سکتے ہیں. مریم نواز جب یہاں پہنچی تھیں تو انہوں نے کارکنان کی جانب سے جو نعرے لگائے گئے ان کا والہانہ جواب دیا, انہیں خوش آمدید